چاند کے بارے میں پوچھا جائے، اے میرے حبیب بتا دو، یہ اللہ تعالیٰ نے یہ چاند اور سورج کا نظام بنایا تاکہ انسان اپنے وقت کو نکال سکے. الحمدللہ ثم الحمدللہ، ہم اللہ تعالیٰ کے دربار میں شکر ادا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس سال پورا 30 روزہ کرنے کی توفیق عطا کی. کہتے ہیں الحمدللہ. تو انشاءاللہ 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 آج رات ہم تراویح ادا کریں گے، اور انشاءاللہ آئندہ کل ہمارے آخری روزہ ہوگا، اور پرسوں ترجے جمعرات ہمارے عید ہوگا انشاءاللہ. اور عید کے نماز کے ٹائم بھی سب کو پتہ ہے، صبح 7:30، 8:30، 9:30، اور اگر اور ساتھی آ جائیں تو ان شاء اللہ. تو یہ نیوز سب کو پھیلا دینا ان شاء اللہ، دوستوں کو، دوست احباب کو بتا دینا. اللہ تعالیٰ ہمارے طرف سے یہ رمضان اور تراویح کو قبول فرمائے. اللہم آمین. اللہم لک الحمد کما انت اہل وفعل بنا ما انت اہل وصل علی محمد کما انت اہل فإنك أهل التقوى وأهل المغفرة. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتلاواتنا آناء الليل وآناء النهار، واجعله حجة لنا يا رب العالمين. وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم